ظفروال رکشہ حادثہ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال لواحقین کے گھر پہنچ کے جاں بحق افراد کے لواحقین سے اظہار تعزیت. کہتے ہیں گھر میں سوگ کا سما ہے, چیک دینا حکومتی نمائندوں اور انتظامیہ کی بے حسی ہے. حکومت ملک کے پتھروں کے دور سے لے کر جا رہی ہے. اگر اتنا بڑا سانحہ شہباز شریف کے دور میں ہوتا تو یہاں 24 گھنٹوں میں ضرور پہنچتے. ظفر محمود عباسی کا پیغام. ظفر وال رکشہ حادثہ مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال لواحقین کے گھر پہنچ گئے. جاں بحق افراد کے لواحقین سے اظہار تعزیت. کہا گھر میں سوگ کا سما ہے, چیک دینا حکومتی نمائندوں اور انتظامیہ کی بے حسی ہے. حکومت ملک کو پتھروں کے دور میں لے کر جا رہی ہے. اگر اتنا بڑا سانحہ شہباز شریف کے دور میں ہوتا تو وہ یہاں 24 گھنٹوں میں ضرور پہنچتے.